مصطفى جان رہے بار پلا سلام شمع بز میں ہدایت پلا سلام شہر یار ارم تاجدار حرم نو بہار شفاعت پلا الفاتحة يا
قرآن مجید کے معنی میں جتنی آیتیں جتنی صورت تلاوت کی گئی نال وہاں پر درود و سلام کا مترانہ تقریر ہے اللہ ان تمام ذکر و اذکار کا سب سے پہلے ہے محتاج دار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں اثر سے قبول فرمائیں ان کے والدین کریمین ازواج و اطہارات صحابہ کرام امام نے فرمایا کہ تابعین تابعین شہدائے کربلا شہدائے کربلا شہدائے کرام جوان اللہ کی بارگاہ عالیہ میں اثر سے قبول فرمائیں تمام کی بارگاہ عالیہ میں ثواب نامہ قبول فرمائیں جملہ علماء کرام شاہ قائدان جملہ مسلمین والمسلمات خان المؤمنین والمؤمنات کا جو حق اس کا ثواب نامہ قبول فرمائیں اللہ ان تمام کے قرب کا ثواب اور درود و سلام ہے وہ خدا نا تو بے وانی شہباز نام کا نبی حضور الشیخ محمد الدین علی جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ عالیہ میں قبول فرمائیں بعد ہے فاطمہ بنت علی رضی اللہ عنہا نبی چشتی اجمیر سنجے ہے علی رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ عالیہ میں قبول فرمائیں خواجہ نظام الدین اولیاء خواجہ قطب الدین بخشی علی کا کا کلی کی کلی علی والے پاک سید سعد اللہ علیہ غالی محمد سمنانی محمد مائی امام عشق و محبت اعلی حضرت امام کام رضا صاحب کو زرے میں حضور کیا گیا ہے دو دو رب ہے ملت حضور مجاہدہ کے اللہ کے حضور تاج شریعہ کی اور عرفان کی بات ہے علیہ ملت ہے قبول فرمائے سلاسل اربعہ کے جتنے بھی دنگل گانے دن سے فسادی ہیں ان تمام کے حضور عیبہ کے اس کا سواب اللہ ہے قبول فرمائے حضور کو سے بنگالا لیا ہے اس کی دوان کی بات ہے علیہ ملت ہے قبول فرمائے اے اللہ ان تمام ذکر اذکار کی برکت سے یہاں کے جتنے بھی لوگ حاضر ہیں یا حاضر نہیں ہیں یہاں تک آواز پہنچی ہے تمام لوگوں کی زندگی کے تمام چھوٹے اور بڑے گناہوں کا معاف فرما دے تمام لوگوں کے مقصد پر بخشش فرما دے اللہ میں جہنم سے آزادی نصیب فرما اے اللہ تمام لوگوں کے کاروبار میں بے گناہ رحمتیں اور برکتیں نازل فرما اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفائے کلیہ عطا فرما جو قرض والے دبے ہیں انہیں قرض سے آزادی نصیب فرما جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما جو پریشان حال ہیں انہیں پریشانیوں کو دور فرما اے اللہ تحفظ نام و رسالت تحفظ رسالت کا انعقاد ہوا اہتمام ہوا بنیاد کے اللہ اس میں ہم تمام مسلمانوں کو جمع ہونے اور متحد ہونے کی توفیق عطا فرمائے اے اللہ نبی کے نام کی خاطر ہمیں زندگی عطا فرمائے نبی کے نام کے ساتھ ہی ہمیں مرنے کی توفیق عطا فرمائے اے اللہ ہمارے جان کی مال کی عزت کی آبرو کی حفاظت فرمائے اے اللہ انت ایتائے شریعہ بری دنیا راجہ کی ترقی عطا فرمائے اے اللہ یہاں پہ جتنے بھی مقربین شعلاء سامعین حاضرین تمام کو پورا پورا اجر و ثواب عطا فرمائے اے اللہ علماء کو شعراء کو دین کی تبلیغ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور عوام کو اسے قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے اے اللہ ہمیں صراط مستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے شریعت مطہرہ سے محبت کر کے اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے بالخصوص نماز و روزوں کی پابندی عطا فرمائے اے اللہ ہمیں سنت مصطفیٰ کا پابند بنا اے اللہ ادائے مصطفیٰ کو پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے فرمان مصطفیٰ پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے سیرت مصطفیٰ پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے نظام مصطفیٰ قانون مصطفیٰ پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے دستور مصطفیٰ پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے مصطفیٰ کے اسوہ حسنہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے اے اللہ ہمارے ایمان عقیدے کی حفاظت فرمائے اے اللہ موت کے وقت ایمان پہ ختم نصیب فرمائے اللهم ارزقنی شهادة فی سبیلک واجعل موتي في بلد رسولك اللهم توفني مسلما والحقني بالصالحين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم يا الله جو دین کی خاطر جی رہے ہیں اے اللہ ان کی زندگی کو اور طویل اور لمبی فرما اے اللہ جتنے بھی نوجوانان نعیم نگر ہیں جو دین سے محبت کرتے ہیں دین کی خاطر جیتے ہیں اے اللہ ان کے کاروبار میں بے پناہ رحمتیں اور برکتیں نازل فرما اے اللہ بالخصوص قائد قبیلہ کی ترقی عطا فرما اے اللہ ارطغرل غازی اور عثمان غازی کی سیرت پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما ہمارے ہر نوجوان کے اندر جذبہ ارطغرل غازی پیدا فرما ہمارے ہر نوجوان کے اندر عثمان غازی کی جیسا حوصلہ عطا فرما طاقت و قوت عطا فرما اے اللہ اسلام سے و
وابستہ جتنی بھی تحریکیں ہیں تمام کو ترقی عطا فرما. اے اللہ حاسدوں کے حسد سے محفوظ فرما، شریروں کے شرر سے محفوظ فرما، منافقوں کے نفاق سے محفوظ فرما، کافروں کے کفر سے محفوظ فرما، مشرکوں کے شرک سے محفوظ فرما. اے اللہ ہمارے ایمان اور عقیدے کی حفاظت فرما، مذہب اہل سنت والجماعت کا قائم دائم فرما، مسلک اعلی حضرت کا پابند بنا. یا اللہ تجھے فضل کرتے نہیں لگی بار، نمایوں اس ہو تجھ سے امیدوار، الہی تو ہی ہے سب کا بادشاہ، تو سب بادشاہوں کا ہے بادشاہ. خدا یا خط پری فاطمہ کہ برقول ایمان کنم فاطمہ، اگر دعوت مرد ہونی والقبول، منو دست و دامان آلیا قصور. یا خدا جسم میں جب تک کہ میری جان رہے، تیرے صدقے تیرے محبوب کے قربان بڑھے، کچھ رہے یا نہ رہے پر یہ دعا ہے کہ میری موت کے وقت سلام ہم سب کا ایمان رہے، موت کے وقت سلام ہم سب کا ایمان رہے، موت کے وقت سلام ہم سب کا ایمان رہے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله. میں آپ تمامی حاضرین کا دل کی عطا گہرائی سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ یہاں تشریف لائے. اور میں اپنے علماء کا، مقربین کا، شورا کا، ساتھ تعلیم شریعہ کی طرف سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت دے کر اس کانفرنس کو کامیاب بنایا. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ہدایت عطا فرمائے.